औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैरियत से होंगे। आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है इस्लाम में मुसलमानों की तारीख़ क्या है। इज़्ज़तमंद दोस्तों, मुसलमानों की तारीख़ में ऐसा दौर कभी नहीं आया जो आज का दौर है। मुसलमान इतनी बड़ी तादाद में कभी नहीं थे जो आज की तारीख़ में है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल मुसलमान हैं, फिर इनके दोस्त अहबाब हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता से ये काफ़िला बढ़ता गया। फिर जब हिजरत की बारी आई तो रूए ज़मीन पर 26 मुसलमान साथ थे। फिर जब वफ़ात पाई तो 1,24,000 सहाबा इकराम मौजूद थे। हाफिज़ इब्न कसीर रहीमहुल्लाह फरमाते हैं कि मेरे मुताबिक 1,24,000 मुसलमान थे। तो ये आहिस्ता आहिस्ता से ये सिलसिला बढ़ता गया। इस वक्त पूरे जहान में और जहान में जितने भी कौमें हैं, इन कौमों में सबसे ज़्यादा गिनती के हवाले से अगर किसी की तादाद है तो वो मुसलमानों की तादाद है। तकरीबन 2 अरब तादाद मुसलमानों की है। तकरीबन दुनिया के हर 5 में से एक बंदा लाजिमन मुसलमान है। इतनी तादाद में हुकूमतें मुसलमानों के पास हैं। पूरे रोए ज़मीन में इतनी हुकूमतें मुसलमानों के पास हैं जितनी आज हैं। 55 हुकूमतें हैं इस वक्त मुसलमानों की। पेट्रोल जो है, जिसको बहने वाला सोना कहते हैं, 100% में से 75 हिस्से मुसलमानों के पास है। पूरे जहान में पूरे जहान का 5वां हिस्सा जो पेट्रोल का और तेल का है वो सऊदी अरब के अंदर पैदा होता है। आम तौर पर प्लास्टिक का जो मटेरियल है ये भी आम मुसलमानों के मुल्क में कसीर मिकदार में बनता है। सोने के कान की अगर आप बात करें तो वो भी मुसलमानों के मुल्क में है। कोयले की अगर आप बात करें तो वो भी अक्सरियत मुसलमानों के मुल्क में है। मुसलमानों के मुल्क अगर नक्शे के अंदर देखें तो दोस्तों दुनिया के सेंटर में मुसलमानों के मुल्क आबाद हैं। रूस जो हमारी कुतुब जानब है, और चीन और हिंदुस्तान हमारे सामने है। अंग्रेज़ों के मुल्क जो है ना वो हमारे किबले वाली तरफ हैं, और अमेरिका जो है ना वो जहान के दूसरे साइड पे बस रहे हैं। सेंटर के अंदर हम लोग हैं, और दरमियान के जो इलाके हुआ करते हैं दोस्तों वो बहुत अहम और ख़तरनाक हुआ करते हैं। दरमियान वाले रास्ते जो हैं वो सारे जहान का रास्ता रोक सकते हैं। अगर हम हवाई रास्ते रोकना चाहें तो किसी हद तक हम तमाम कुफार का रास्ता रोक सकते हैं। दुनिया की ख़तरनाक दरियाई गुज़रगाहें जो हैं वो मुसलमानों के मुल्क में है। रूस बहरे रूम में जिस दरिया से आता है, इस दरिया को दरियाए दानियाल कहते हैं। ये दरियाए दानियाल जो है ना ये भी तुर्क के अंदर वाक़या है, और तुर्क जो है ना वो मुसलमानों का मुल्क है। बाबुल हर्ब अफ्रीका और एशिया, इनको जो आपस में मिलाता है, ये जो आपस में मिलाने का रास्ता है दोस्तों ये भी मुसलमानों के मुल्क में है। एक तरफ ज़ंजबार और दूसरी तरफ जनूबी यमन। स्विस जो है ना, स्विस को दुनिया की चाबी कहते हैं। ये दुनिया की चाबी इसको कहते हैं। अगर इसको ताला लगा दिया जाए तो पूरी दुनिया को ताला लग सकता है। ये कहाँ पर है? ये मुसलमानों के मुल्क में है। अगर इस कुंजी को बंद कर दे तो आप यकीनन परेशान हो जाएंगे कि 12 घंटे का सफ़र 2 माह में दरियाई गज़ के हवाले से तय होता है। और दोस्तों मुसलमानों की जो फ़ौजें हैं और जो इनकी फ़ौजों की सलाहियतें हैं हर मुल्क के फ़ौजों से मुख्तलिफ़ हैं, और अव्वल नंबर पर हैं। ये फ़ौजें सर्दी के अंदर सर्द इलाकों में लड़ने की सलाहियत रखते हैं, गर्मी में गर्म इलाकों में लड़ाई लड़ने की सलाहियत रखते हैं। ये हर मौसम के अंदर अच्छे तरीके से काम सर अंजाम देना जानते हैं। और
اور حکومتیں جو بھی ہیں آج کے دور کی لے لیں اور کسی کی دور کی لے لیں، اور ان کی فوجیں جو ہیں نا سب سے اعلیٰ ہیں اور مالدار بھی ہیں، اور راستے ہمارے پاس جو ہے نا تمام فوجی اعلیٰ راستے جو ہے نا یہ ہمارے پاس ہیں۔ جہاں میں سب سے زیادہ تکلیف میں جو ہیں اگر وہ ہے تو وہ مسلمان ہے۔ جہاں ذلت اور خواری ہے، غم اور مصیبت اگر ہے تو وہ مسلمان کو ہے۔ واللہ یہود و نصارہ کے چھوٹے چھوٹے سے ملک ہیں، چھوٹے چھوٹے سے جزیرے ہیں جن کے اندر وہ لوگ خوشی سے رہ رہے ہوتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ جہان کے اندر 1 کروڑ کی آبادی ہے، ہمارے یہودیوں کی 1 کروڑ کی آبادی ہے، ہمارے کراچی کا اکیلے اس سے زیادہ کی آبادی ہے، اسرائیل سے 3 گنا زیادہ ہے ہمارا کراچی۔ ہمارے شمار کے اعتبار سے ہندوستان صرف ایک ملک ہے، لیکن بدقسمتی سے کوئی آنکھ اٹھا کر اس کو نہیں دیکھ سکتا۔ ان کے کسی ملک میں کوئی لڑائی نہیں ہے۔ ایک زمانے میں برطانیہ کے ایک دوسرے انگریز ملک سے لڑائی ہوئی تو ان کا جو پاپ تھا اس پاپ نے ان لوگوں کو آپس کے اندر اکٹھا کیا۔ اکٹھا کرنے کے بعد ان کو کہا کہ یار یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، لہٰذا یہ لڑائی ختم کر دے، اس سے ہماری بدنامی ہو رہی ہے۔ تو لہٰذا اس پاپ کے کہنے پہ انہوں نے یہ لڑائی ختم کر دی۔ اس لیے ختم کر دی کہ لوگ کہیں گے کہ عیسائی آپس کے اندر لڑائی میں مصروف ہو گئے ہیں، اور سمجھ نہیں آتی ہے کہ اتنے وسائل ہونے کے باوجود، اتنے زیادہ تعداد میں ہونے کے باوجود، اتنی اچھی فوجوں کے باوجود تمام کی تمام مصیبتیں، تمام کی تمام پریشانیاں، یہ پریشانیاں مسلمان کے حصے میں کیوں آتی ہے؟ تو اس طرح مسلمان کے حصے میں آپ دنیا کی تاریخ اور نقشے کے اوپر جا کے دیکھ لیں، جو بھی ہمارے مسلمانوں کے ملک ہیں، چاہے فلسطین ہو گیا، چاہے چچنیا ہو گیا، چاہے بوسنیا ہو گیا، چاہے کشمیر ہو گیا، چاہے افغانستان ہو گیا، اس کے ایک طرف ہندو ہیں، ایک طرف انگریز ہیں، دوسری طرف مسلمان ہیں، لیکن درمیان کے اندر مسلمان کمزور ہیں، درمیان کے اندر مسلمان جو ہے نا وہ مار کھا رہے ہیں۔ آپ فلسطین کا جائزہ لیجئے گا، فلسطین کے اندر دیکھیں، اس کے قریب جو ہے نا اس سائڈ کے اوپر تقریباً 12-14 ارب ممالک موجود ہیں، اور میرا یقین ہے کہ 12-14 ارب ممالک اگر وہاں پر کھڑے ہو کر اگر پیشاب بھی کر دیں ان کے اوپر تو یہ سارے یہودی اس کے اندر بہہ جائیں گے۔ یہی بات سوچتے سوچتے ایک آدمی نے ایک کتاب لکھی، ایک بزرگ گزرے ہیں، اس آدمی نے یہی جو ہے نا سوچتے سوچتے ایک کتاب کے اندر اپنا ایک واقعہ لکھا ہے کہ یہ بات سوچتے سوچتے روتے روتے ہوئے مجھے جو ہے نا نیند آ گئی اور میری آنکھ لگ گئی۔ تو میری آنکھ جب لگی تو رات کو خواب میں جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اور ان کے سامنے میں نے یہی صورتحال رکھی جو آج مسلمانوں کی ہے کہ آیا ہم لوگ تعداد میں بھی سب سے زیادہ ہیں، ہمارے پاس قوتیں بھی سب سے زیادہ ہیں، ہمارے پاس ملک بھی سب سے زیادہ ہیں، ہمارے پاس معدنیات بھی سب سے زیادہ ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اتنے تزلزل کا شکار کیوں ہیں؟ ہم کیوں مار کھا رہے ہیں؟ ہر غیر مسلم سے ہم مار کھا رہے ہیں، ہر جگہ پہ ہمارے پر اوپر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، ہر مصیبت جو ہے نا وہ ہمارے پلے میں آ رہی ہے۔ یہی بات کرتے کرتے جو ہے نا آنکھ لگی، اور انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا یہ واقعہ سنایا، تو انہوں نے اس واقعے کے اوپر ان کو جواب دیا کہ یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج مسلمانوں نے جو ہے نا قرآن مجید کے اوپر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ ذلت کا شکار ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اوپر پریشانیاں آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے ان کو جو ہے نا مصیبتیں ان کو گلے لگا رہی ہیں، جس کی وجہ سے یہ پریشان ہے۔ تو لہٰذا ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے دوستو، ہمیں قرآن سمجھنا چاہیے، ہمیں اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے، ہمیں اس کو اگر پاس میں کوئی اگر خود نہیں پڑھ سکتے یا کوئی ذریعہ نہیں ہے تو لہٰذا کسی سے پڑھنا چاہیے، کسی سے سمجھنا چاہیے۔ دوستو بہت بڑی کتاب ہے، بہت عظیم کتاب ہے، جس سے ہم دور ہیں، جس دوری کی سبب آج جو ہے نا ہم مسلمان مار کھا رہے ہیں، ہم مسلمان پریشان ہیں۔ تو لہٰذا میری آپ سب حضرات سننے والوں سے یہ گزارش ہے، درمندانہ اپیل ہے کہ کثرت سے تلاوت کریں، کثرت کے ساتھ
قرآن پاک کو سمجھیں، یہ بہت بڑی کتاب ہے، بہت عظیم کتاب ہے۔ ہم دنیا کا چھوٹے سے چھوٹا کام جو ہے نا اس کے اوپر تن من دھن لگا دیتے ہیں، لیکن ہائے افسوس کی بات ہے کہ اتنے بڑے کتاب کو، اتنے اعلیٰ کتاب کو، اتنے عرفہ کتاب کو ہم نے پس پش ڈال دیا ہے۔ پتہ نہیں ہم اس کتاب کو چھوڑ کے کن چکروں میں پڑ گئے ہیں، ہم اغیار کے چکر میں لگ گئے ہیں۔ اغیار کے چکر میں لگنے کے بعد یہی ہوا کہ ہم آج مار کھا رہے ہیں۔ تو لہٰذا قرآن کو سمجھیں، اس کو پڑھیں، اس کے اوپر عمل کریں۔ اللہ آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہ آپ